السلام علیکم ورحمۃ اللہ دوستو، آج کی جو میں ویڈیو آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں، یہ کافی سارے دوستوں کو پرابلم ہوتی ہے کہ آلٹو گاڑی، خیبر گاڑی، سزوکی کلٹس، سزوکی بیلینو اور اس طرح کی جو چھوٹی گاڑیاں ہیں، اس میں ایک آواز آتی ہے۔ صبح گاڑی اسٹارٹ آپ کرتے ہیں تو خر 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 ایسے آواز آتی ہے، تو وہ بعض لوگ اس کو سمجھتے ہیں کہ کلچ بیرنگ کی آواز ہے۔ تو دوستو، یہ کلچ بیرنگ کی آواز نہیں ہوتی، اصل میں اس میں گیئر آئل کا مسئلہ ہوتا ہے، جو آپ کے ساتھ بہت ہی امپورٹنٹ ویڈیو ہے، میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا اور کافی دوستوں کو انشاءاللہ اس فائدہ ہوگا۔ اور آپ لوگوں نے میری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کرنا ہے، شیئر کرنا ہے اور زیادہ سے زیادہ لوگوں تک فائدہ پہنچانا ہے۔ ہم تو مر جائیں گے مگر کچھ چیزیں کسی کے کام آ جائیں گی تو انشاءاللہ دعا ہی کر دے گا۔ تو دوستو، آپ کو یہ ویڈیو آپ نے ضرور دیکھنی ہے اور آپ کا زیادہ فائدہ ہوگا۔ اس میں کون سا گیئر آئل ڈلتا ہے اور کتنا ڈلتا ہے اور کون سے نمبر کا ہونا چاہیے، بے شک کوئی کمپنی بھی ہو، نمبر جو میں بتا رہا ہوں وہ یہی ہونا چاہیے۔ آپ دیکھیں ویڈیو۔ السلام علیکم دوستو، یہ سزوکی کلٹس ہے، اس میں آواز آ رہی ہے گیئر سے نا، یہ کر کر کی آواز کرتی ہے، دیکھتے ہیں اس میں کیا ریزن ہے۔ تو دوستو، ابھی تو گاڑی شاید اس میں آواز ابھی نہ آئے، لیکن جب ٹھنڈی گاڑی ہوتی ہے تو یہ اکثر گاڑیوں میں سزوکی کلٹس اور خیبر، مرغلا، آلٹو، اس میں آواز آتی ہے گیئر کی۔ اکثر بندے کہتے ہیں یہ کلچ بیرنگ کی آواز ہے نا، تو اس کی ہوتی نہیں ہے۔ میں آپ کو آج سمجھاؤں گا کہ یہ کیا ریزن ہے۔ تو دوستو، اس میں یہ گیئر آئل موٹا ہوتا ہے، اسی کی وجہ سے آواز آتی ہے۔ گیئر آئل اس میں 75-85 ڈالنا ہوتا ہے۔